अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे नाजरीन, मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों और इस्लामी बहनों, उम्मीद करता हूँ सभी अच्छे होंगे। अल्लाह पाक सभी को अच्छा रखे, खैरियत से रखे, शादो आबाद रखे। एक भाई की तरफ से सवाल आया है कि हज़रत ये बताइए कि हमारे घर से हमारे भाई का इंतकाल हो गया है, लेकिन इंतकाल के बाद हमारा भाई ख्वाब में कई मर्तबा दिखाई दे गया है। काफ़ी मर्तबा वो ख्वाब में नज़र आ गया है और कभी कैसी हालत में नज़र आता है, कभी कैसी हालत में नज़र आता है। यानी कि उनको तरह तरह के डरावने ख्वाब भी आते हैं। तो आज इंशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मैं इसी के हवाले से आपको बताऊंगा कि ख्वाब में अगर आपको मुर्दे दिखाई दे रहे हैं तो उसकी ताबीर क्या होगी, क्योंकि कई हालतों में मुर्दे दिखाई देते हैं। कभी परेशानी के आलम में दिखाई देते हैं, कभी क्या है खुशहाली में दिखाई देते हैं। तो आखिरकार इन सब की ताबीरें अलग अलग हैं, तो सभी को बड़े ध्यान के साथ सुने, बड़ी तवज्जो के साथ सुने। तो देखिए, पहली सूरत में आपको ये बता दूं, अगर आपको ख्वाब के अंदर मुर्दा अगर परेशान नजर आ रहा है, अगर वो किसी गम में मुब्तला है, किसी अज़ाम में मुब्तला आपको दिखाई दे रहा है, अगर आपको ख्वाब के अंदर मुर्दा परेशान नजर आ रहा है, ठीक है, तो अब आपको उसके लिए इसाले सवाब करना है, उसके लिए आपको सदका करना है, उसके लिए आपको दुआए मगफिरत करनी है। क्योंकि देखिए, बंदे का जो ताल्लुक है, जब दुनिया से चला जाता है कोई इंसान, तो उसका पैसों से, घर बार से, रिश्तेदार से सब नाता टूट जाता है। क्योंकि जब बंदा दुनिया से चला जाता है तो उसको किसी और चीज़ की ज़रूरत नहीं होती है, बल्कि क्या है, उसको इसाले सवाब की ज़रूरत होती है, उसको दुआ की ज़रूरत होती है, उसको सदक़े की ज़रूरत होती है। अगर किसी इस्लामी भाई को या इस्लामी बहन को मुर्दा अपना अजीज़ व अकारिब ऐसे हालत में दिख रहा है कि परेशान परेशान लग रहा है, ठीक है, तो वैसी सूरत में आप इसाले सवाब करें, आप सदका करें, किसी गरीब को खाना खिला दें, किसी गरीब की मदद कर दें, ठीक है, क्योंकि सदका जो होता है ये परेशानियों को टाल देता है, ये परेशानियों को दूर कर देता है। अगर आप किसी गरीब की मदद कर देंगे तो इंशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आप गरीब की मदद इधर करेंगे और अल्लाह तबारक व तआला आपके मरहुमीन को कब्र में सुकून अता फरमा देगा। उनके क्या है, अज़ाम में तख़फ़ीफ़ हो जाएगी, क्योंकि सदका ये बलाओं को टालता है, ये मुसीबतों को दूर करता है। ये जितनी भी बंदे के ऊपर दुश्वारी परेशानी आती हैं, आप सदका निकाल कर देखें इंशाअल्लाह, आप फिर देखना, खुद देखना इंशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आपकी क्या है ज़िंदगी कितनी सुकून बन जाती है। इंशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ये जो आपके ऊपर मुसीबत आने वाली होती है, ये सदका उसको भी टाल देता है। तो आप क्या है, अपने अजीज़ व अकारिब के लिए जो दुनिया से चले गए हैं, अगर आपको वो ख्वाब के अंदर परेशान नज़र आ रहे हैं, तो आप उनके लिए इसाले सवाब करें, सदका करें, दुआए मग़फ़िरत करें। और दूसरी सूरत ये है कि अगर आपको ख्वाब के अंदर डरावने डरावने ख्वाब आ रहे हैं, ख्वाब में आपको डरावने ख्वाब तो आ रहे हैं, लेकिन क्या है, उन डरावने ख्वाबों में वो मुर्दा नज़र आ रहा है, तो देखिए मेरे भाई, मेरी बहन, ये ख्वाब जो होते हैं डरावने, ये शैतान की तरफ से होते हैं। शैतान इंसान को डराना चाहता है, शैतान इंसान को क्या है, बहकाना चाहता है। तो जितना आप ख्वाब के अंदर डरते रहेंगे, शैतान आपके क्या है, ऐसे ऐसे ख्वाब, डरावने ख्वाब आपके ख्वाब में आते रहेंगे, ठीक है। आप बिल्कुल भी ना डरें, बिल्कुल भी ना घबराएं। आप एक काम करें कि जिस करवट से आप सो रहे थे, उस करवट को बदल दें, उस करवट को छोड़ दें, दूसरी करवट पर लेटें। दूसरा काम आपको ये करना है कि जब आपको ख्वाब के अंदर डर लगे, तो दूसरा काम ये करें कि अपने बाएं तरफ, अपने उल्टी साइड में क्या है, थू-थू कर दें और आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ दें। इंशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह डरावने ख्वाब आना बिल्कुल बंद हो जाएंगे। ख्वाब के अंदर आपको फिर क्या है, ये डरने वाले जो ख्वाब हैं वो बिल्कुल बंद हो जाएंगे। आपको फिर क्या है, घबराहट बिल्कुल नहीं होगी।
ٹھیک ہے۔ اور تیسری جو صورت ہے، اگر آپ نے خواب کے اندر مردے کو ایسے حالت میں دیکھا کہ وہ زندہ ہے، ٹھیک ہے، وہ کیا ہے، جس طرح سے دنیا میں زندگی گزارتے ہیں ایسے ہی آپ نے مردے کو دیکھا، ٹھیک ہے، تو اب کیا ہے، اس کی تعبیر یہ ہے کہ جو خواب دیکھنے والا ہے اسے خوشی ملنے والی ہے۔ اسے کیا ہے، اسے یا تو مال و دولت کی شکل میں خوشی ملے گی، یا پھر کوئی دوسری صورت میں، بہرحال اسے خوشی ملنے والی ہے۔ یہ اس کی دلیل ہوتی ہے۔ اگر آپ نے مردے کو خواب میں زندہ دیکھا تو آپ کو کوئی نہ کوئی کیا ہے، خوشی ملنے والی ہے۔ اور چوتھی صورت یہ ہے کہ اگر آپ نے مردے کو خواب میں دیکھا اور آپ نے مردے سے پوچھا کہ بھائی آپ تو کیا ہے، دنیا سے چلے گئے تھے، آپ تو دنیا سے انتقال کر گئے تھے، تو اس کے جواب میں اگر مردے نے یہ کہا کہ نہیں، میں تو زندہ ہوں، میں تو اچھی طریقے سے زندگی گزار رہا ہوں، اگر اس نے جواب میں یہ کہہ دیا تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ وہ خدا کے یہاں اس کے حالات بہت اچھے ہیں، خدا کے یہاں بہت اچھی طریقے سے وہ کیا ہے، زندگی گزار رہا ہے، اس کی زندگی بھی اچھی طریقے سے گزر رہی ہے۔ جس نے یہ جواب دیا کہ میں تو کیا ہے، میں مرا نہیں ہوں، میں اچھی طریقے سے زندگی گزار رہا ہوں، تو اس کی تعبیر بھی کیا ہے، اچھی ہے۔ اور پانچویں صورت یہ ہے کہ اگر آپ نے مردے کو غصے کی حالت میں دیکھا، کہ آپ نے دیکھا کہ مردہ کیا ہے، غصہ ہے، غصے میں بیٹھا ہوا ہے، تو ویسی صورت میں کیا ہے، اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس مردے نے اپنے وارثوں کو وصیت کی تھی۔ وصیت کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ جب بندہ دنیا سے جانے والا ہوتا ہے، مرنے والا ہوتا ہے، تو اپنے گھر والوں کو وصیت کرتا ہے کہ یہ فلاں پیسے ہیں، یہ فلاں آدمی کو دے دینا، یا فلاں مسجد میں پیسے دے دینا، میرا سامان یہ ہے کہ یہ فلاں آدمی تک پہنچا دینا، ٹھیک ہے، یہ وصیت کہتے ہیں اسے۔ جو آدمی مرنے سے کچھ ٹائم پہلے وصیت کرتا ہے یا کچھ دن پہلے وصیت کرتا ہے، ٹھیک ہے، اپنے گھر والوں سے کہتا ہے، تو اس نے کیا ہے، مردے کو خواب میں غصے کی حالت میں دیکھا، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ مرنے والے نے، اس مردے نے اپنے وارثوں کو وصیت کی تھی، لیکن اس کے وارثوں نے اس پر ابھی تک عمل نہیں کیا، جس کی وجہ سے اسے خواب میں کیا ہے، وہ غصے کی حالت میں مردہ دکھا، ٹھیک ہے۔ جو وصیت کر جاتے ہیں تو اس پر کیا ہے، فوراً کیا ہے، عمل کرنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ اور چھٹی صورت یہ ہے، اگر آپ نے مردے کو ہنستا ہوا خوشحال دیکھا تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ دنیا میں اس کے عزیز و اقارب نے، اس کے وارثوں نے اس کے نام سے صدقہ کیا تھا اور وہ اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہو گیا، اللہ نے اس صدقے کو قبول کر لیا اور اس کا ثواب اس مردے کو پہنچ بھی گیا۔ تو دیکھیے، اگر کسی نے خواب میں مردے کو ہنستا ہوا دیکھا یا خوشحال دیکھا تو کیا ہے، یہ اس بات کی دلیل ہوتی ہے کہ دنیا میں اس کے نام سے صدقہ کیا گیا اور اس صدقے کو اللہ نے قبول کر لیا، اس کا ثواب کیا ہے، اس مردے کو پہنچ بھی گیا ہے۔ تو دیکھیے، ایصال ثواب کرنا یا دعائے مغفرت کرنا یا صدقہ کرنا، یہ بندے کو کیا ہے، ثواب پہنچ جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور ساتویں جو خواب کی تعبیر یہ ہے کہ اگر آپ نے خواب میں مردے کو کیا دیکھا کہ اس کے چہرے پر مسکراہٹ ہے، اور اچھی صورت میں دیکھا اور اچھا لباس میں دیکھا، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کا انجام اچھا ہوا ہے اور اس کی کیا ہے، موت جو ہوئی ہے وہ توحید اور ایمان پر وہ دنیا سے گیا ہے۔ جس بندے کو آپ نے خواب میں کیا ہے، خوش دیکھا، خوشی کے عالم میں دیکھا اور مسکراتا ہوا دیکھا اور اچھے لباس میں دیکھا، تو اس کی تعبیر کیا بیان کی ہے کہ اس کا انجام اچھا ہوا ہے اور وہ دنیا سے توحید اور ایمان پر گیا ہے۔ تو یہ خوابوں کی تعبیر تھی جو بندوں کو کیا ہے، جو اسلامی بھائیوں کو یا اسلامی بہنوں کو خواب میں مردے دکھائی دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو مردے کیا ہے، کئی حالتوں میں دکھائی دیتے ہیں، تو میں نے آپ کو چند صورتیں خواب کی تعبیر، خواب کی بتا دی ہیں، انشاءاللہ الحمدللہ آپ کے اچھی طریقے سے سمجھ میں آ گئی ہوں گی۔ اور ہمارے یوٹیوب کے جو ناظرین، ہمارے اسلامی بھائی یا اسلامی بہنیں، اگر آپ کو بھی خواب میں کیا ہے، ڈر لگتا ہے یا کسی بھی اعتبار سے خواب دکھتے ہیں یا مردے دکھتے ہیں یا کوئی اور چیز دکھتی ہے، تو آپ اپنے خواب کی تعبیر پوچھ سکتے ہیں، کمنٹ باکس میں سوال کر سکتے ہیں، انشاءاللہ الحمدللہ۔ میں اپنے یوٹیوب کے ناظرین، اسلامی بھائیوں اور اسلامی بہنوں سے گزارش کروں گا
کہ آپ کو کوئی بات سمجھ میں نہیں آیا کرے پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ الحمدللہ آپ کے سوال کا جواب بالکل اچھی طریقے سے دیا جائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔